बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम चनारा दी चैनल एक दफ़ा फिर हाज़री खिदमत तुसां दी खिदमत च। हाँ जी, की हाल चाल है? उम्मीद है कि तुसी सारे लोग अल्लाह पाक के फज़ल करम नाल खैर अफियत नाल हो और अल्लाह पाक अगर दुआ कि अल्लाह पाक सारे को अपने हिफ्ज़ो मान च रखा। सर्दी की शिदत बहुत ज़्यादा इजाफा हो रहा है दिन पे दिन और माशाल्लाह दिसंबर भी शुरू हो गया और कोशिश करनी है कि अपनी सेहत का बहुत सारा ख्याल रखना और घर के अंदर रहने वाले जितने अफराद भी हैं, बच्चे हैं, बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, छोटे हैं, यानी सब वो जड़ा वो अपनी सेहत की हिफाजत की इंतहाई यानी ज़रूरत है क्योंकि मौसम बहुत ज़्यादा सर्द और इस मौसम के अंदर यानी सर्दी की वजह तो जोड़े इन्फेक्शन जिसम के अंदर फैल रहे नमूनिया का यानी इन्फेक्शन और उस तो बाद छाती की मुख्तलिफ किस्म की बीमारियां जड़ियां फेफड़ियां के मसाइल सांस घेने के मसाइल यानी बहुत सारिया ऐसी चीज़ां भी दिखने में चाहिए कि सर्दियों के मौसम में यानी इंसान को अपनी लपेट चाह और बहुत सारिया बीमारियां जड़ियां वो लाक हो चुकी। सर्दियों के मौसम के हवाले नाल लेकिन इस अज का जो मौजू आ भी इस तरह का कि अहम नफसियाती मसाइल बेरोजगारी की वजह तो अजकल के ज्यादा जो मसाइल थे रहे बेरोजगार नौजवान जोड़े हैं यानी बच्चे और बच्चियां जोड़ियां एक माशरे का सरमाया लेकिन इन्होंने अगरचे बहुत सारिया चीज़ा जोड़ियां असं सामी नुकते नजर नाल भी देखा कि इंसान का जो आजमाशा नुकता आदियां रहिंदियां दुख सुख और बीमारी सुस्ती अरूज जवाल जो इंसान की जिंदगी का एक हिस्सा क्योंकि अगर ये चीज़ा इंसान की जिंदगी का वन इंसान को अल्लाह ताला दी नियामतां दा मेरे ख्याल उसका तयन नहीं कर सकता उसके बारे सोच नहीं सकता अरूज और जवाल लेकिन सारिया चीज़ों के अंदर जी चीज़ दिखने में चाहिए वो हमेशा जी शुक्रगुजारी होनी चाहिए सब्र होना चाहिए और यानी इंसान के अंदर इतनी हिम्मत जरूर होनी चाहिए कि वो हर चीज़ का जो मुकाबला वो बड़ी सब्र इस्तकामत नाल के नहीं वो कर सका। यानी बेरोजगारी के नाल नाल जोड़े ज़हनी मसाइल हैं उसके नाल नाल जी असां सेहत मुतासर हो रही है नफसियाती जोड़ा असां मसला यानी ईमान तो बाद अल्लाह ताला सोन यानी सेहत जी बहुत बड़ी नियामत दी है बीमारी खा किसी भी किस्म की होवा इंसान को परेशानी और तकलीफ विच मुबतला करगा मामूल की सरगर्मियां का मनफी असरात मुरतब कर दी और इसके करीबी यानी अजीज़ो अकारब भी इंसान के मुतासर हो जुलते हैं और अगर बीमारी तूल पकड़ जुला तो पूरा खानदान जड़ा बेकरार होगा रह जुलदा। जिस्मानी सेहत के नाल यानी जी कारकर्दगी या नफसियाती सेहत के हवाले नाल डॉक्टरों के साथ से बहुत बड़ा गहरा ताल्लुक है यानी तरक्की पजीर माशरे में आमतौर पर नफसियाती मसाइल जोड़े हैं या बीमारियों को अहमियत नहीं देती जल्दी लेकिन इन्हों को बेहद समझ यानी नजरअंदाज कर दिया जाता हालांकि नफसियाती अमराज के भी इंसानी जिस्म का इंतहाई मुज़र असरात जो मुरतब हो रहे हैं और नफसियाती यादों में जो मुबतला इसी तरह यानी वो लोग ज्यादा तवज्जो और प्यार के मोहताज जड़े न होगा रहने और मुख्तलिफ बीमारियां नाल अक्सर औकात ऐसा यानी उन्होंने को सामना जड़ा वो करना पैंदा। यानी ऐसे इंसान को अगर मुनासिब इलाज ना मिला और अगर इलाज मुआवजे की सहूलत उसको मैसर ना होगा और प्रॉपर वो मेडिसन ना कहना तो बहुत सारे इंतहाई जड़े गंभीर नताइज जड़े फिर सामने आ गए हैं। इसी
طرح جسمانی بیماریاں نال دو چار شخص کئی مرتبہ یعنی مناسب توجہ اور علاج مالدہ دی سہولیات نہ ملنے دی وجہ تو نفسیاتی مسائل جڑے نے انتہائی گمبھیر ہو جلدن اور مایوس اور مضطرب شخص جڑا ہوندا معاشرے دی تعمیر اور ترقی واسطے اپنا کردار ادا کرنے دے بجائے معاشرے دا ہمیشہ بوجھ بن گیا رہ جلدا. اصل دے معاشرے وچ لوگ قسم قسم دے نفسیاتی مسائل دا شکار ہیں جس وچ سب تو زیادہ جڑی احساس کمتری ہے احساس محرومیاں حسد اور یعنی گھٹن اور ڈپریشن جڑی ہے وہ سر فہرست ہیں. یعنی اگر بہت ساریاں چیزاں تا اے نتائج اسی اخذ کراں تا ایک تحقیق سوڑے بازیا یعنی ایک رپورٹ پیش کی کہ پاکستان کی 2/3 آبادی جڑی ہے کسی نہ کسی طرح ڈپریشن کا شکار اور ڈپریشن کا مریض جڑا وہ اپنی ذمہ اور یعنی بہت ساری ایسی سرگرمیاں جس وچ وہ اپنی دلچسپی جڑی ہے وہ کھو بیٹھتا اور جدوں وہ اپنی دلچسپی کھو بیٹھتا تو بیماری طول پکڑنے دی صورت وچ انسان کو یعنی اس کی زندگی دے اندر یعنی بہت سارا ایک وہ اپنے اوتا جڑا وہ بوجھ یعنی زندہ رہنا بھی وہ اپنے اوتا ایک بوجھ جڑا وہ محسوس کر رہا ہوتا. اور اس دے نال ایک تندرست انسان جڑا وہ کھانے پینے دے نال سیر و سیاحت اور میل جول نال طمانینت یعنی حاصل کرتا ایک دل. لیکن ڈپریشن دے مریض کو ان تمام تر معاملات جتنے بھی ہونے کسی قسم کی خوشی اور سکون کدے بھی اس کو نہیں مل رہا ہوندا. ڈپریشن دی متعدد اہم جڑیاں وجوہات ہیں جنہاں وچ کسی کو بھی حتمی یا واحد وجہ قرار نہیں دیتا جا سکتا لیکن کسی قریبی عزیز دی ناگہانی موت بھی ہو سکتی ہے. کاروبار وچ بڑا نقصان آ جڑا یہ بھی ہو سکتا اور معاشرے وچ کوئی ایسی چیز جڑی ہو مطلب اس کے اندر ایسی قوت مدافعت نہ ہوا اس کو فیس کرنے دی بعض دفعہ ایسی چیزاں بھی انسان نال آ جلدیاں کہ انسان انہوں کو یعنی دلی طور پر قبول نہیں کر سکتا لیکن وہ سوچ بچار کردے ہویا انتہائی ڈپریشن دا مریض جڑا وہ بن سکتا. پھر اس دے نال اگر گل کراں تو بچپن وچ والدین دے مستقل یعنی اختلافات کا مشاہدہ یہ بھی ہو سکتا اور کم عمری وچ جنسی تشدد کا نشانہ بننا گھریلو ناچاکی اور بہت سارے گھریلو جھگڑے گھریلو مسائل جڑے ہیں اور پھر اس تو بعد عقیدے اور مذہب دے مسئلے وچ الجھن اور تردد کا شکار لوگ ہونا. پھر امتحان وچ بعض بچے جڑے ناکامی دا سبب بن جلدے اس طرح بھی ہوتا یعنی کہ انہوں کو بھی ڈپریشن جڑی ہے وہ زیادہ چاہ کہندن اور احساس کمتری دا وچ مبتلا ہو جلدن. بے روزگاری سب تو آج کل نوجوانوں دی اہم وجوہات نفسیاتی مسائل دے اندر اور بعض دفعہ ایسا بھی ہے کہ بے اولادی اور اولاد نرینہ تو بھی محروم رہنا. پھر کسی حادثے یا بیماری دے نتیجے میں کسی جسمانی عضو دا بیکار ہو جلنا لمبے عرصے تک کسی بیماری میں مبتلا رہنا یعنی طویل عرصے تک قید کاٹنا. بہت ساری ایسی چیزیں کہ ایک عرصہ تک معاشی یا تعلیمی مجبوری کی وجہ تو خاندان نالوں بھی دور رہنا اور یتیمی اور غربت کی وجہ نال رشتہ داراں دی محبت اور شفقت تو محروم رہنا اور کسی کبیرہ گناہ دے ارتکاب دے بعد احساس گناہ دی وجہ تو غم دا طاری ہونا. یعنی یہ ایسیاں وجوہات ہیں جڑیاں کم از کم 18 تو 20 وجوہات ایسیاں جڑیاں روزمرہ زندگی دے اندر اساں کو پیش بھی آنیاں اور بعض دفعہ مختلف لوگاں نال مختلف قسم دے حادثات ہوئے رہنے. لیکن ان حادثات تو سب تو بڑی گل ہے کہ انسان اپنے نماز روزے دا پابند ہوا 5 وقت نماز اللہ پاک کو یاد کرو اور اسی کو ہمیشہ مدد منگا. اور جدوں اسی لوگ اپنی نماز تو دور ہو جلدے ہیں قرآن دے مطالعے تو دور ہو جلدے ہیں تا پھر اسی ڈپریشن دا بھی شکار ہو جلدے ہیں. لیکن بہرحال کہ اگر اسی 5 وقتی نماز باقاعدہ پڑھساں اپنے قرآن کو دکھساں اس کو مدد منگساں اس کو ترجمے نال پڑھساں اور قرآن تو اسی یہ چیز سکھساں کہ آیا اللہ دی آخری کتاب جڑی ہے یہ اساں کو کہ آختی ہے صبر دی تلقین دیندی ہے برداشت دی مادہ سکھاندی ہے اور نیکی اور بھلائی دے رستے دیندی ہے اور آزمائشاں دا جڑا اساں دا امتحان ایک ہوندا اس وچ اساں کو کی کرنا چاہیے. جدوں اساں دے اندر اس چیز دا مطالعہ ضرور ہو سی اور اساں دا دل و دماغ قدرتی گل ہے کہ ہر آزمائش کو بڑے احسن طریقے نال قبول کرنے دی سکن بھی رکھ سی. جدوں اسی اپنے قرآن نماز تو دور ہوگا رہساں اس دا مطالعہ نہ کرساں اللہ کو یاد نہ کرساں اس دی نعمتاں دا شکر ادا نہ کرساں تا یہ کس طرح ہو سکتا کہ اسی اللہ تعالیٰ دی دتی ہوئیاں آزمائشاں بیماریاں سستیاں مختلف قسم دی جڑی وجوہات اساں نال ڈسکس کیتیاں ہر انسان تا
ਆ ਸਕਦੀਆਂ ਹਨ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਕਿਸੇ ਮੋੜ ਤੇ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਹਾਦਸਾ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਮੋੜ ਦਾ ਕੁਝ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਉਸਦੇ ਅਜ਼ੀਮ ਰਿਸ਼ਤੇ ਜੁਦਾ ਹੋ ਸਕते हैं, उसका घर बार हाली हो सकता है। लेकिन उसके अंदर कुरान के अंदर हमेशा ये चीज़ बार बार इस चीज़ की तलकीन फरमाएगी कि इंसान सब्र और बर्दाश्त नाल काम कर जब तक ना किसी ता बहुत सारिया चीज़ां जड़ियां वो दुनिया तो उन्होंने चीज़ों तो महरूम होकर रह सकसी। लेकिन जदों असीं अपने कुरान का मुताला करसां, उसको पढ़सां और उसते लिखी हुई चीज़ां ता असीं अपना यानी उस चीज़ को अपने उता बजावरी करसां, उसका हुक्म लासां। लेकिन बहुत सारियां असां दी बदकिस्मती ऐसी कि असीं लोग जिहड़े अपने नमाज रोजे तो अपने कुरान तो यानी बहुत गाफिल हो गए रहे हैं, और इसकी वजह तो इंसान असां दा जिहड़ियां मुश्किलात भी आ रही हैं, असीं उसको यानी कदे भी सब्र व इस्तकामत नाल ना कर रहे, बल्कि ऐसा कि असीं अल्लाह ताला अगा ना शुक्री और अल्लाह ताला अगा गिले शिकवे कर असीं अपने आप को मजीद आजमाइशां विच यानी मुब्तला कर सकते हैं। यानी गल हो रही है ऐसी डिप्रेशन की कि इंसान अपनी अदम मौजूदगी विच भी किसी ऐसे यानी इंसान का एक लफ्ते डिप्रेशन का शिकार भी हो सकता है। यानी डिप्रेशन का मरीज अपने अंदर अजीब जी जी उदासी है वो हमेशा तो महसूस करता, और खाने पीने तो अक्सर उसकी रगबत जी बहुत कम और बाज़ औकात बहुत बढ़ जुलती है। कई मरतबा ऐसा भी देखने में आया कि डिप्रेशन का मरीज रात को सोने तो कासर रहता और 24 घंटे मनफी और मायूस कन ख्यालात जड़े उसके ताले बाने यानी बुनता रहता, और नफसियाती मर्ज की कई मरतबा इंसान की फितरती जड़ियां सलाहियतां जड़ियां उसकी होंदियां और उसकी इस्तेदाद को इस कदर मुतासर कर देता कि इस बीमारी का शिकार होने वाला इंतहाई ज़हीन और फतीन इंसान भी दूसरे को सुस्त, कायल और गबी महसूस होता। बल्कि आमतौर पर कम पढ़े लिखे लोग नफसियाती मर्ज को मर्ज ही तस्लीम नहीं करते, बल्कि मरीज को तानो यानी तशीग किस्म का निशाना जड़ा बढ़ागा उसकी बीमारी में मजीद अजाफे का बायस बनते हैं। लिहाजा इसके बरक्स पढ़े लिखे लोग जो नफसियाती अमराज के बढ़ते हुए असरात को दिखते होने हैं, नफसियाती माले नाल जरूर जड़ा वो रुजू करते हैं, और माहिरीन नफसियात जड़े बिलअमूम इंतहाई दर्जे नफसियाती दबाव को कम करने वास्ते मरीज को मसलन अदवियात भी देना, और इन अदवियात के इस्तेमाल तो बाद वक्ती तौर पर इंसान के हिसाबी तनाव विच कमी आ जाती है। लेकिन इंसान बतदरीज इन अदवियात का जड़ा आदि होगा रह जुलता, और इनके इस्तेमाल तो बगैर जड़ा जिंदगी गुजारना इंतहाई मुश्किल हो जुलता। यानी जिंदगी में डिप्रेशन और दीगर नफसियाती अमराज के शिकार कई ऐसे मरीज देखे जोड़े बरस हा यानी भारी मकदार में इन अदवियात का इस्तेमाल कर रहे होने, लेकिन माहिरीन नफसियात यानी इनकी मस्कन अदवियात के अलावा यानी इलाज वास्ते तहलील नफसी और हिप्नोटिज्म का जड़ा वो इस्तेमाल भी करते हैं। यानी नफसियाती इल्म की अफादियत और अहमियत जड़ी मुसलमा और तहलील नफसी एक मौसर तरीका इलाज है, लेकिन सच्ची गल जड़ी है कि नफसियाती अमराज का की और मौसर तरीन इलाज दीन की तरफ पलटने विच ही है। साइंसी और जहाँ जिथे तक साइंस और मादे की तरक्की नाल इंसान की सहूलियात विच इजाफा हो रहा है, लेकिन इंसान को अपने रब की बंदगी और इबादत तो दूर करने करगा दिलों को हमेशा अल्लाह ताला सुन यानी उन्होंने लोगों के दिलों को अल्लाह ताला सुन मुर्दा करार देता, और मादा परस्ती सुन इंसान तो इसार और कुर्बानी दे औसाफ जड़े नु छिनगा उस खुदगर्जी और बेमरफती दे दलदल विच हमेशा तो धकेल छोड़े। और इस सारी सूरत हाल को बाम का ही यानी इंसान जिंदगी के मुख्तलिफ एतबार विच मुश्किलात विच ही निकल सकता जदों वो कुरान नाल और नमाज नाल उसकी वाबस्तगी हो सी और कुरान के मुतालिक समझ सी और उसकी यानी कुरान के अंदर लिखी हुई गल का पूरा यानी यकीन रख सी और उसका अमल भी कर सी। इधर एक इलामा इकबाल का शेर भी जहने चाहिए कि उन्होंने लिखा सा कि है दिल के लिए मौत मशीनों की हुकूमत, एहसास मरवत को कुचल देते हैं आलात। इस वास्ते आलात यानी इंसान जिस तरह भी होगा उसको आने वाले वक्त वास्ते हर चीज़ वास्ते जड़ा हो तैयार रहना चाहिए, और जहनी तौर पर इंसान को कम अज़ कम हर दुख सुख बीमारी सुस्ती ऊंचाई अरूज जवाल दा यानी उस इंसान को उस वास्ते हमेशा तो तैयार रहना चाहिए।
طرح جسم کو اچھی خوراک کی ضرورت ہوتی ہے، اسی طرح انسان دی روح اور دل کو توانا رہنے واسطے پروردگار دی یاد دی ضرورت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سن مختلف مقامات آئے چیز ارشاد فرمائی کہ مومن اپنے دلوں کو اللہ دی یاد نال مطمئن کر دیں، کیا اللہ دے ذکر نال دلوں کو اطمینان نہیں ملتا؟ یعنی خود نفسیات علم بھی اس حقیقت کو تسلیم کرتا کہ انسان کو اپنے خالق اور پروردگار دی عبادت نال ہی ذہنی سکون حاصل ہو سکتا ہے۔ یعنی قرآن مجید کو جتھا اللہ تعالیٰ سن کتاب ہدایت تے طور پر نازل فرمایا، اتھے ہی اس کتاب کو اللہ تعالیٰ سن انسان دے نفسیاتی عارضیں اور دلوں کو بے سکونی دا علاج بھی یعنی اس اندر تجویز فرما دیتا ہے۔ یعنی قرآن میں غم اور خوف کی کیفیت تو نجات واسطے اللہ تعالیٰ سن بہت ساری تدابیر جڑیاں اور دسیاں، اور آنے والی یعنی اس میں سب تو پہلی ہے کہ آنے والی مصیبت کا صبر کرنا، اور اللہ تعالیٰ سن اس حقیقت کو واضح کیتا ہے کہ جدو انسان اپنی زندگی میں ہونے والے نقصانات کو اللہ دا امر سمجھ گا صبر کرتا تا اور اپنے آپ کو سمجھانا کہ بے شک اسی اللہ واسطے اور اللہ ہی دی طرف اساں لوٹنا، تا اللہ تعالیٰ اس کا اپنی رحمت دا نزول جڑا فرمانن، اور یہ لوگ ہدائی یافتہ ہونے۔ اور دوسرا ہے کہ اللہ دی ذات تا بھروسہ کرنا ہے، یعنی جیڑا شخص اپنے معاملات کو اللہ تعالیٰ دے سپرد کر دیندا ہمیشہ، یعنی اللہ تعالیٰ دے ایسے شخص واسطے یعنی اللہ تعالیٰ دی دی ہوئی نعمتاں ہی کافی ہونی، یعنی مصیبت تے وقت دعا، اور جڑا شخص تکلیف تے وقت اللہ تعالیٰ دی بارگاہ وچ آ کے دعا منگدا اور اللہ تعالیٰ اس کی فریاد سن دیں اور اس کی تکلیف اور مشکل کو دور فرمانا، یعنی ایمان اور تقوی کے راستے کو آسان اختیار کرنا۔ جڑا شخص اللہ دی ذات تا پختہ ایمان رکھتا اور اپنے آپ کو ہر طرح دی گناہاں نال بچاندا، یعنی ایسا ہرگز نہیں کرنا کہ اللہ تعالیٰ اس تے خوف اور غم تو اللہ تعالیٰ اس کو نجات دینا، اور اپنے مال کو کفری اور اعلانیہ طور پر اللہ دے راستے وچ خرچ کرنا۔ یہ بہت ساری ایسی چیزاں کہ اللہ تعالیٰ سن انسان دی ڈپریشن دی وجوہات کو ایک ماہرین نفسیات کا بھی یہ کہنا کہ جڑی گل قرآن دے اندر لکھی گئی ہے وہ یا اج کل دے ماہرین نفسیات جڑی ہیں وہ اس چیز کو اخذ کر کے چھوڑ دیں، تو لہٰذا بہتر نہیں کہ اسی اپنے قرآن دا مطالعہ کراں، اسی اپنے قرآن کو پڑھ گا اللہ تعالیٰ کو مدد منگا، صرف اور صرف جڑی یا اللہ تعالیٰ دی ذات ہے انسان دی مدد کرنے والی یا وہ 70 ماما تو بھی بڑھ گا انسان نال پیار کرنے والی ذات آ، اور انسان دی باہر ڈپریشن دا اللہ کے اللہ تعالیٰ مختلف قسم دی آیات نازل کیتیاں، مختلف جگہ تا ارشاد فرمایا ہے کہ انہاں چیزاں وچ تساں دی بہتری ہے، انہاں چیزاں وچ تساں دی بھلائی ہے، انہاں چیزاں نال تساں کو دل وچ سکون تساں دا پیدا ہو سی۔ لیکن اسی جدوں قرآن دے مطالعے تو دور ہے، اسی قرآن کو ایک احترام دے طور تا بالکل گھر دے اندر بڑے احترام نال بہت اونچی جگہ چھوڑ دے سا، لیکن اس کو اسی صبح دوپہر شام اس کا ہاتھ نہیں لانا، اس کو دکھنا نہیں، اس کو کھولنا نہیں، صرف احترام کی خاطر اگر اسی اس کو بہت اونچی جگہ چھوڑ دے سا تو اس کا پھر شاید اساں کو کوئی فائدہ نہیں، بلکہ ایسا احترام اس کو چھوڑ دیتا اگر اس کا مطالعہ نہیں کر سکا، اگر تسی پڑھیا تو نہیں، کوشش کرو کہ اس کو پڑھنے دی، اپنے بچیوں کو پڑھاؤ۔ اگر بچیوں کو یہ چیز تسی نہ دسو تو کل تو سانستے باعث ندامت بھی ہے اللہ دے ہاں، اور اس کا بہت بڑا جڑا تساں کو سزا بھی بھگتنی پیسی، لہٰذا کوشش کرنی ہے کہ اپنے بچوں کو بھی قرآن دی تعلیم دو، اپنے اہل عیال کو بھی سکھاؤ، اور خود بھی صبح دے ٹائم جڑا ہر حال وچ قرآن دی تلاوت ضرور کرو، اس کو چاہے 2 رکوع پڑھو، 2 آیتاں پڑھو، لیکن اس کو ترجمے نال پڑھو اور اس کے مطابق یعنی اپنی زندگی جڑی ہے اس کو ڈھالو۔ یعنی جڑا اللہ دے رستے پہ خفیہ طور تا خرچ کردا تا اپنے مال کو تا اللہ تعالیٰ دے ہاں اس شخص تاج جڑا وہ اللہ دے کول اور اس کو کدے بھی خوف اور غم نہیں ہو سی، اور اگر دور حاضر دا مسلمان قرآن مجید دی حکمت اموز گلاں دا عملے پہ رو جلا دے سے تمام تر نفسیاتی اور مادی جڑے مسائل آنن فانن جڑے نا حل ہو سکتے ہیں۔ سائدہ ہے کہ اسد موجودہ نفسیاتی عارضیں دی اصل وجہ جڑی ہو قرآن تو دوری ہو، اور پھر یعنی اقبال سونے انہوں دا شعر یاد آیا کہ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور تم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ پاکستان دے اندر بے روزگاری دا مسئلہ
मसला जो एक संगीन चैलेंज है जो मुल्क के नौजवान आबादी को मुतासर कर रहा है और ये मसला ना सिर्फ उनकी जिंदगी को मुतासर करता बल्कि मुल्क की माशियत और समाजी इस्तेकाम तक भी जोड़े गहरे असरात मुरतब कर रहे होंगे। पाकिस्तान की आबादी का एक बड़ा हिस्सा जो नौजवानों का मुश्तमिल है और इन्होंने बड़ी तादाद जी रोजगार के मौके की कमी की वजह तो बेरोजगार और इसकी बुनियादी वजूहत भी तालीम और महारती कमी है और इकतसादी मसाइल और सियासी अदम इस्तेकाम और आबादी का दबाव जड़ा शामिल है। खास तौर पर तालीम के निज़ाम में बुनियादी मसाइल सुन नौजवानों की यानी उन्होंने मार्केटिंग की जरूरत है। यानी खास तौर पर तालीम के निज़ाम में बुनियादी मसाइल नाल नौजवानों को मार्केट की जरूरियात के मुताबिक यानी हुनर फराम करने में नाकामी दिखाई दे रही है और असा तालीमी निज़ाम जड़ा वो ऐसा कि जड़ा मेज़ नौजवानों को अगर चे कोई ऐसी सहूलियात मैसर नहीं कर रहा ताकि वो किसी उलझन परेशानी में मुबतला होने के बजाय बाकायदा अपने रोजगार को जड़ा शुरू कर सकें। यानी माशरे की जरूरियात के मुताबिक नौजवानों को तैयार है उस तरह का नहीं कर रहा होंगे जिसकी वजह तो नौजवान जड़े डिग्रियां हासिल करके अमली जिंदगी में कदम रखते हैं और उथा उन्होंने को बहुत सारे मसाइल का जड़ा सामना करना पैंदा। बेरोजगारी का मसला सिर्फ इकतसादी ही नहीं बल्कि इसके नतीजे में नौजवानों की ज़हनी सेहत के मसाइल गुरबत और माशरती मसाइल भी जन्म कहते हैं और मायूसी और माली मुश्किलात की वजह नाल नौजवानों की बड़ी तादाद जड़ा मनशियात आदि हो रही है और जी उन्होंने जिंदगियों को मजीद खराब कर रही है। इसके अलावा बेरोजगारी की वजह नाल नौजवानों वास्ते अपने ख्वाबां की हकीकत विच बदलना ख्वाबां को यानी हकीकत बदलना मुश्किल हो रहा है और ये उन्होंने खुद एतमादी को मुतासर कर रहा होंगे। ये सूरत हाल न सिर्फ उन्होंने जिंदगी वास्ते खतरा बल्कि मुल्क की तरक्की वास्ते भी सब तो बड़ी जिहड़ी रुकावट बन रही है इस टाइम। अगरचे इन नौजवानों को बेहतर रोजगार का एक मौका फराम करना लेकिन इनके नाल कई नुकसानात भी जड़े हो सकते हैं यानी दोहरी सकाफती चैलेंजेस और नाकामी के खतरात भी इन नौजवानों की जिंदगी को मुतासर कर रही होंगी और बहुत सारे लोग जड़े हैं वो बैरून मुल्क जुलगा भी यानी कम तनख्वाहां तक काम भी करने तक मजबूर हो रहे होंगे जिस नाल उन्होंने माली हालत जी मजीद तर खराब होती है और ये सफर न सिर्फ एक चैलेंज है बल्कि उन्होंने जिंदगी में एक बहुत बड़ी तब्दीली भी ला सकता। अगरचे बैरून ममालिक जुड़ना आसान नहीं लेकिन उन्होंने वास्ते एक अच्छा खासा खर्च जड़ा उन्होंने को बर्दाश्त करना पैदा और फिर इन्होंने ममालिक भी जुड़गा उन्होंने नाल नाल अक्सर ऐसा भी होता कि अच्छा सलूक भी नहीं किए जुड़ता और जिसकी वजह तो ये नौजवान जड़े हैं वो मुख्तलिफ किस्म के ज़हनी मसाइल का जड़ा शिकार हो जुड़ते हैं और बहुत सारी अपनी जी जमा पूंजी लुटा गा बैरूनी ममालिक वो जुड़ते लेकिन उन्होंने उथा जुड़गा उस तरह के हालात नहीं होते जिस तरह की उन्होंने को तवक्को होती है। और बाज़ दफ़ा ऐसा भी हो रहा होता कि जदों वो बाहर जुड़गा उधर उस तरह के हालात अगर उन्होंने को नहीं मिल रहे होंगे तो वो वापसी तो मजबूर होने और फिर उन्होंने दिलो दिमाग के अंदर बहुत सारे सवाल जड़े उठते हैं और एक दोहरे मसाइल जड़े पैदा होते हैं। बेरोजगारी के मसले का हल जो तलाश करना हुकूमत की जी अवलीन तरजीह होनी चाहिए और इस पासे तालीमी निज़ाम में इसलाहत जी इंतहाई जरूरी हैं ताकि नौजवानों को मार्केट की जरूरियात के मुताबिक हुनर फराम किए जुला और मुलाजमत के मौके की तख्लीक और हुनरमंद तरबियत के प्रोग्राम्स को फरोग भी देना बहुत जरूरी है। हुकूमत को मुकामी कारोबारी तरक्की वास्ते हौसला अफजाई करनी चाहिए और छोटे और दरमियाने दर्जे के कारोबारों को यानी देगा उन्होंने मदद करनी चाहिए ताकि वो ज्यादा तो ज्यादा रोजगार के मौके जड़े हैं वो पैदा कर सकें।
نوجوانوں کی ذہنی صحت کے مسائل نال بھی توجہ دینی چاہیے. حکومت کو ایسے پروگرام متعارف کرانے کی ضرورت ہے جڑے نوجوانوں کی مدد کرن اور ان کے مسائل کا مؤثر حل جڑا فراہم کرن. جدو نوجوانوں کو اپنے مسائل کا سامنا کرنے واسطے یعنی معاونت ملتی تو وہ زیادہ مثبت انداز میں زندگی بسر کر سکتا ہے. اور اس کو علاوہ بہت سارے جڑے ہیں اور روزگار کے موقع جڑے ہیں انہوں کو مل سن اور نفسیاتی مسائل جڑے ہیں کم سامنے آ سن. اس تو علاوہ حکومت کو بیرون ملک ملازمتاں دے موقع جڑے ہیں اس کے بارے میں نوجوانوں کو آگاہ کرنا چاہیے تاکہ وہ اپنی زندگی دے اہم فیصلے جڑے ہیں بہتر طریقے نال کر سکیں. اگرچہ بے روزگاری دا مسئلہ جڑا ایک پیچیدہ چیلنج ہے مگر حکومت اور تعلیمی ادارے جڑے ہیں اور معاشرہ جڑا مشترکہ طور پر آپس میں اگر کوشش کرن تو اس مسئلے دا مؤثر حل ممکن ہے. یہ ضروری ہے کہ ہاسی نوجوانوں دے خوابوں اور امیدوں کی قدر کرنا اور انہوں کو ایک بہتر مستقبل کی جانب جڑا وہ گامزن ہونے دے موقع بھی فراہم کرنے چاہیے. اس تو بغیر پاکستان کی نوجوان نسل کی جڑی ہے وہ توانائی ضائع ہو رہی ہوتی ہے جبکہ ملک کی ترقی واسطے ایک بہت بڑا نقصان ہے اور نوجوانوں کو اپنے خواب کی تعبیر جڑی ہے وہ لازمی جڑی ہے وہ پوری کرنی چاہیے. اگرچہ بے روزگاری کا مسئلہ جڑا ایک بہت ہی زیادہ پیچیدہ چیلنج ہے مگر حکومت جڑی ہے تعلیمی ادارے اور معاشرہ جڑا مشترکہ طور پر کوشش کر گا ہی اس مسئلے کا حل جڑا ہو ممکن بنایا جا سکتا. اور اس مسئلے کا حل جڑا ایک بہتر مستقبل کی جانب گامزن ہونے کے موقع انہوں کو فراہم کرنے چاہیے. اور اس تو بغیر پاکستان کی نوجوان نسل کی توانائی جڑی ہے وہ پھر اگرچہ اس کو ضائع نہیں کرنا بلکہ ملک کی ترقی واسطے ایک بہت بڑا نقصان بھی ہے. نوجوانوں کو اپنے خوابوں کی تعبیر کرنے واسطے درست راستہ جڑا وہ فراہم کرنا اساں دا فرض ہے اور نہ صرف اپنے واسطے بلکہ ملک کی ترقی واسطے بھی ایک اہم کردار تاکہ نوجوان طبقہ جڑا وہ ادا کر سکیں. جی اجے جڑا موضوع ایسا واسا اہم نفسیاتی مسائل اور انہوں دا علاج کے ایمان تو بعد جڑی صحت اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت اور پاک کسی بھی قسم کی ہوا یا انسانی کو پریشانی اور تکلیف مبتلا کردہ معمولی سرگرمیاں کا منفی اثرات جڑی ہے مرتب کر رہی ہے. اس قریبی عزیز و اقارب بھی متاثر ہونے ہیں اور اگر بیماری جڑی ہے وہ طول پکڑ جلا تو پورا خاندان جڑا وہ بے قرار ہو جائے گا. یعنی اس موضوع تک جڑی اساں ڈسکس کی اس تو اساں کو جڑا نتیجہ وہ اسی طرح دا ملے کہ مختلف قسم کے جڑے نفسیاتی مسائل ہیں اگرچہ انسان کی زندگی چاہتے ہیں لیکن جدوں اسی اپنے نماز اور قرآن نال اساں دا تعلق ہو سی ان کا ایک تعلق اساں دا قرآن نال ہو سی اسی اس کو دن ب دن اس نال دلچسپی رکھساں اس نال لگن رکھساں اور اسی کو اپنا مددگار جدوں بڑھاساں تا پھر ہو سکتا ہے کہ زندگی کے اندر بہت سارے مسائل ایسے ہیں جنہوں تو اسی بآسانی جڑے ہیں وہ باہر نکل سکتے ہیں اور اپنے واسطے ایک اچھا جڑا رستہ وہ ڈھونڈ سکتے ہیں. کہ جسمانی صحت کے نال یعنی کارکردگی کا جڑا نفسیاتی صحت نال وہ بہت بڑا تعلق ہے اور ترقی پذیر معاشرے میں عام طور پر نفسیاتی مسائل اور بیماریوں کو اہمیت نہیں دیتی جلتی بلکہ انہوں کو وہم سمجھ کا نظر انداز کر دیتا جاتا. حالانکہ نفسیاتی امراض نال بھی انسانی زندگی کا بہت زیادہ انتہائی مضر اثرات جڑے وہ مرتب ہو رہے ہیں. نفسیاتی عارضہ میں مبتلا ہوگا بھی اس طرح دا توجہ اور پیار دا انسان جدوں مستحق ہوندا تا وہ مختلف قسم کی بیماریاں نال دو چار ہو جاتا.
پھر جدو نفسیاتی عارضے میں مبتلا ہوگا بہت ساری چیزاں تو انسان دو چار ہوتا ہے. اسی طرح جسمانی بیماریاں نال بھی دو چار شخص جڑا کئی مرتبہ مناسب توجہ اور علاج معالجہ دی سہولیات جڑی نہ ملنے دی وجہ تو نفسیاتی مسائل بھی انتہائی گمبھیر ہو جاتے ہیں اور مایوس اور جڑے مضطرب شخص جڑے ہوتے ہیں وہ معاشرے کی تعمیر اور ترقی واسطے اپنا کردار ادا کرنے کے بجائے معاشرے کا بوجھ جڑا وہ بن گا رہ چلتے ہیں. معاشرے دے اندر بہت سارے قسم کے جڑے نفسیاتی مسائل دا شکار ہیں جڑے وہ لوگ یعنی احساس کمتری احساس محرومیاں اور حسد گٹھن اور ڈپریشن جڑا وہ سرے فہرست ہیں اور پاکستان دی 2/3 آبادی کسی نہ کسی طرح جڑی وہ ڈپریشن دا جڑا وہ شکار ہے. اور ڈپریشن دا مریض جڑا وہ اپنی ذمہ داریاں اور باقی سرگرمیاں کو جڑا انہاں وچ جڑی دلچسپی ہے وہ ہمیشہ تو کھو بیٹھتا ہے. اور جدوں اسی انہاں چیزوں کو اپنے صرف مختلف قسم کی کمزوریوں کو اپنی صحت تک بوجھ بڑھا کے اس کا بہت ساری ایسی چیزیں جڑیاں وہ اصل کو نفسیاتی مسائل کے اندر انہوں کا کار بڑھا کے مثال اور بہت ساری چیزیں جڑیاں انہوں کو انسان اکثر اوقات جڑا وہ دور ہونے احساس کمتری کا شکار ہو جاتا اور بہت ساری چیزیں جڑیاں وہ انسان کو دور ہو جاتی ہیں. اس واسطے کوشش کرنی ہے کہ ایسا سونا خود بھی اور اپنے بچوں کو بھی پرانی تعلیمات کے نال نال بہت ساری چیزاں سمجھانی ہیں تاکہ وہ مختلف قسم کی بیماریاں تو جڑے وہ بچا جا سکا. اور پروگرام دا وقت جڑا وہ ختم ہویا بقیہ پروگرام جڑا سنو FM 89.4 دی فریکوینسی کا جاری رہے.